बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कहानी शुरू करने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मेरे सब्सक्राइबर जल्दी से पूरे हो जाएं। सलमा का बेटा अपनी बीवी को बहुत मारता था क्योंकि इसने 2 बेटियां पैदा की थी और सलमा बेटे को समझाती बेटियां अल्लाह की रहमत होती हैं, लेकिन इस कमबख्त ने एक दिन बीवी को इतना मारा कि वो मर गई और ख़ुद घर से भाग गया। बूढ़ी सलमा पोतियों के लिए लोगों के घर काम करके इनको पालती रही और लोगों से कहती, दुआ करो मेरा बेटा घर लौट आए, अपने बच्चियों को संभाले, मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं। और आखिर एक दिन सलमा दुनिया से चली गई और काफ़ी अरसा बीत गया तो एक दिन सलमा का बेटा घर लौट आया और सामने का मंजर देखकर इसका कलेजा फट गया। वहाँ नन्ही परियां, अम्मा अम्मा खुदा का वास्ता है आपको, जल्दी दरवाज़ा खोले, यासिर मुझे जान से मार देगा। अम्मा खुदा का वास्ता है दरवाज़ा खोल दे, मैं मर जाऊँगी। सलमा के कानों में जैसे ही अल्फाज गूंजे तो वो हड़बड़ा कर उठ बैठी थी। बौखला कर फ़ौरन कमरे में आसपास देखा। वो गहरी नींद में सो रही थी कि अचानक आने वाली इस आवाज़ ने इसे चौंकने पर मजबूर कर दिया था। वो तो पहले ही ब्लड प्रेशर की मरीज़ा थी। बहू के चिल्लाने की आवाज़ पर इसके दिल की धड़कन तो इस कदर तेज़ हो चुकी थी कि वो अपने कानों से सुन रही थी। कहने लगी, या मेरे मालिक क्या हो गया? नुसरत सब्र कर, मैं दरवाज़ा खोलती हूँ। बूढ़ी सलमा ने जैसे ही दरवाज़ा खोला तो अगले ही पल नुसरत इससे लिपट चुकी थी, फ़ौरन इसके पीछे छुपी थी। ना ही पैरों में जूते थे और ना ही गले में दुपट्टा। बाल भी बिखरे हुए थे, चेहरे पर नील के निशान वाज़ेह हो रहे थे, होंठों से खून भी आ रहा था। कपड़े कई जगह से फटे हुए थे, मारे खौफ के वो कांप रही थी। इसी पल यासिर भी वहाँ पर आया जिसने हाथ में पाइप उठा रखा था। कहने लगा, किधर गई है ये कमीनी? अम्मा हट जा बीच में से, आज मेरे हाथों से नहीं बचने वाली ये। शोहर से ज़ुबान चलाती है। मैं इसे बताता हूँ शोहर के साथ ज़ुबान चलाने वाली बीवियों के साथ फिर शोहर क्या सलूक करते हैं। सलमा ने फ़ौरन अपने बेटे का हाथ पकड़ा और इसे धक्का देकर बोली, होश कर, क्या दिमाग ख़राब हो गया है तेरा? बीवी है तेरी, कोई तेरा पालतू जानवर नहीं जो तू इसे मारेगा। कुछ खुदा का खौफ कर, कल को तुझे भी मरना है। मैं तो इस वक्त को पछताती हूँ जब तू मेरी गोद में आया था। अरे कौन करता है अपनी बीवी के साथ ऐसा वहशियाना सलूक? देख इसकी हालत क्या कर दी है। सलमा ने नुसरत को सामने किया जो अपनी सास के कंधे पर सर रखकर फूट फूट कर रो रही थी, मगर यासिर को कहाँ इस पर रहम आने वाला था। मगर फिर भी माँ का लिहाज करते हुए इसने जूता नीचे फेंक दिया था। कहने लगा, ये तो तुझे तब सोचना चाहिए था ना जब इस मनहूस को मेरे सर पर डाला था। मुझे शुरू से ही जहर लगती थी, फिर भी तेरी खातिर मैंने इसके साथ रिश्ता निभाया, मगर अब 2 बेटियां मेरे सर पर डाल दी, ये जानते हुए भी कि मुझे बच्चियों से शदीद नफरत है। नुसरत तो अभी तक अपनी सास के गले लगे फूट फूट कर रो रही थी। जब इसकी यासिर के साथ शादी हुई थी तो सुहाग रात को ही यासिर ने इससे 2 टोक अल्फाज में कह दिया था कि तुम उम्र में मुझसे 3 साल बड़ी हो। मैंने अम्मा से कहा था मेरे लिए कम उम्र 2 शीज़ा लाना, मगर वो तो उल्टा मुझसे भी 3 साल बड़ी लड़की को मेरे सर पर थोप चुकी हैं। मेरी क्या इज़्ज़त रह गई है दोस्तों में? जब कोई मुझसे पूछेगा तो मैं क्या बताऊंगा कि अम्मा ने मेरी शादी इतनी बड़ी उम्र की औरत से करवा दी है। नुसरत सामने बैठी शर्मिंदा सी हो चुकी थी। कहने लगी कि भले ही मैं आपसे उम्र में 3-4 साल बड़ी हूँ, मगर मुकाम तो आप ही का बुलंद है। शायद अल्लाह ताला ने हमारी जोड़ी ऐसे ही लिखी होगी। मगर यासिर तो बग़ैर लिहाज किए आज इनकी ज़िंदगी की पहली रात है। नुसरत से लड़ पड़ा था। कहने लगा कि बस नसीब अपने हाथों से बदल भी सकते हैं, मगर मैंने अपनी अम्मा की वजह से ही निकाह किया है और तुम्हें इस घर में ले आया हूँ। अब इससे ज़्यादा की मुझसे तवक्का मत रखना, समझी? जाओ मेरा बिस्तर खाली करो, मुझे यहाँ पर सोना है। नुसरत जो कई ख्वाब से जाए बैठी थी, अपने शोहर की इस बेरुखी पर वो खामोशी से उठी, आम हुलिये में आई और यासिर का चेहरा देखने लगी जिसने साफ साफ मना कर दिया था कि तू मेरे बिस्तर पर सो नहीं सकती। वो बेचारी सारी रात कमरे के कोने में बैठी सोई रही। सुबह जब दरवाजे पर सलमा ने दस्तक दी ताकि बेटे बहू को नाश्ते के लिए उठा सके तो यासिर ही उठा था। इसे तो ये याद ही नहीं रहा था इस कमरे में इसकी बीवी भी मौजूद है जो कमरे के कोने में सो रही है। वो उठाया और जमाइयाँ लेते हुए जैसे दरवाज़ा खोला तो सलमा ने अपने बेटे को देखकर फिर एक नज़र कमरे में डाली ताकि देख सके बहू उठी भी है कि नहीं। मगर जब बिस्तर पर गौर किया तो बहू वहाँ पर मौजूद ही नहीं थी। वो चलती हुई कमरे में आ गई ताकि बहू से पूछ सके तुम्हें मेरा बेटा कैसा लगा। जानती थी शादी में इसके बेटे की मर्जी नहीं है, मगर यही सोचा कि नुसरत बड़ी प्यारी बच्ची है, खूबसूरत है, नए नक्श में भी अच्छी है, फिर कौन मर्द इस जैसी बीवी को पाकर नाशुक्रापन करेगा। मगर जब कमरे में कदम रखा तो इसके होश उड़े थे क्योंकि नुसरत अभी भी कमरे के कोने में ही
दीवार से टेक लगाए सो रही थी। ये देखकर तो गुस्से से फट पड़ी थी। यासिर को बहुत डांटा कि ये क्या तरीका है, मगर यासिर कहने लगा कि अम्मा मैं क्या करूं, मैंने तो पहले ही कहा था मुझे ये पसंद नहीं है। सलमा नुसरत के सामने शर्मिंदा सी हो गई थी। इसके आगे हाथ भी जोड़ दिए, मगर नुसरत ने सास को बिल्कुल अपनी माँ माना था। कहने लगी कि कोई बात नहीं, वक्त के साथ साथ सब ठीक हो जाएगा। अगले रोज़ से ही नुसरत ने सारे घर की जिम्मेदारी संभाल ली थी, मगर शौहर के दिल में अभी तक इसके लिए कोई नरम गोशा नहीं बन पाया था। सास के कहे के मुताबिक नुसरत तैयार होकर रहती, शौहर के आगे पीछे घूमती, इसकी हर ज़रूरत का ख्याल रखती, इसका हर काम करती, इसके मनपसंद खाने बनाती। आखिर को यासिर भी मर्द था, कब तक अपनी बीवी से दूर रह सकता था। ना चाहते हुए भी ज़िंदगी में अपने और नुसरत के रिश्ते को जगह दे ही चुका था, मगर फिर भी इसने कभी नुसरत से कोई ख़ास अहमियत नहीं दी थी। कुछ माह बाद जब नुसरत हामला हुई, ये खबर तो सलमा की ज़िंदगी में जैसे बौहारें लुटा चुकी थी। वो अपने बेटे और बहू को ढेरों दुआएं देने लगी और अपनी बहू का पैर तो ज़मीन पर रखने ना देती थी। जब यासिर को इस बारे में पता चला तो इसने ये कहा था कि मुझे तो पहली औलाद बेटा ही चाहिए। मुझे औरत ज़ात से और बेटियों से तो शदीद किस्म की चिढ़ सी महसूस होती है, और दूसरी बात यह है कि मैं कोई अमीर शख्स नहीं हूँ जो बेटियों को पालूंगा। अरे बेटों को पढ़ाओ लिखाओ या अनपढ़ ही रखो, कल को कंधे से कंधा मिलाकर खड़े तो होते हैं, मेहनत मजदूरियाँ करते हैं तो बाप का बाजू बनते हैं, जबकि बेटियों को पालते रहो, इनके खर्च उठाते रहो, और फिर जैसे ही एक उम्र को पहुँचे तो इनके लिए रिश्ते ढूंढना शुरू कर दो। मुनासिब रिश्ता मिले तो फिर लड़के वालों के नखरे देखो, जहेज भर कर दो। इसके बावजूद भी कभी कोई रोना तो कभी कोई रोना लेकर मेके आकर बैठ जाती है। ये मिसाल यासिर आज के माशरे को देख कर दे रहा था। जबकि सलमा ने जब अपने बेटे के मुंह से ये सुना तो कहने लगी, होश में आओ, क्या बकवास किए जा रहे हैं। अरे जब भी ये बात बेटी या बहन की आए तो लोग पहले दुआ देते हैं, फिर इनका नाम लेते हैं ताकि इनके नेक नसीब हों, अपने अपने घरों में खुश रहें। तू कैसा बाप है, अभी तो तुझे खुशखबरी मिले हुए सिर्फ एक दिन ही हुआ है कि तू बाप बनने वाला है। ये भी नहीं जानता कि आने वाला दुनिया में लड़का है या लड़की। तो इसके आने से पहले इस तरह की नहुसत भरी बातें कर रहा है। मगर यासिर क्या करता, वह ऐसा ही था। नुसरत ने भी कई वजीफ़े पढ़ना शुरू कर दिए जिससे पहली औलाद बेटा ही पैदा हो, मगर बहरहाल वक्त तेज़ी से गुजरा और नुसरत ने बेटी को जन्म दिया था। बेटी की पैदाइश का सुनकर यासिर का चेहरा बिगड़ चुका था। इसने तो अपनी बेटी को देखना तक गवारा नहीं किया था। जानता था माँ ज़बरदस्ती करेगी, बेटी को उठाने का कहेगी, इसलिए वो घर से ही निकल गया। कई हफ्तों तक घर वापस नहीं लौटा था। नुसरत ये सोचकर परेशान थी, बार बार अपनी बेटी को चूमती और रो देती कि कैसी बेटी है मेरी, जिसे इसके बाप ने अभी तक हाथ तक नहीं लगाया। कितनी ही देर वो अपनी सास से गले लगकर रोती रही, मगर सास इसे दिलासा देने लगी कि बस यासिर ने तो अभी अपनी गुड़िया देखी ही नहीं है। जब एक मर्तबा इसने अपनी बच्ची को देख लिया, इसको हंसते देखा, तो देखना कैसे दौड़ा दौड़ा आएगा, इनसे दूर हो ही नहीं सकेगा। मगर ये भी सलमा का वहम था, क्योंकि यासिर वापस आया तो पहले तो सलमा ने इसे खूब डांटा कि बग़ैर बताए कहाँ चले गए थे। फिर इसकी बेटी जैसे इसकी गोद में रखी तो वह घूर घूर कर इस लड़की को देखने लगा। फिर गुस्से से अपनी माँ को कहने लगा, इसे मेरी गोद में क्यों लिटाया है? जब मैंने कहा था कि मुझे बच्चियों से नफ़रत है तो फिर तुम क्यों मेरे साथ ज़बरदस्ती कर रही हो? शुक्र करो अभी तक मैंने तुम्हारी लाडली चहीती बड़ी उम्र की बहू को तलाक नहीं दी। सलमा के तो बस हो चुकी थी। अगले ही पल वो एक थप्पड़ अपने बेटे के मुंह पर मार चुकी थी। कहने लगी, आज तो तुमने ये बात कर दी, लेकिन आइंदा मैं इस तरह के अल्फाज तुम्हारे मुंह से ना सुनूं। ये घर मेरा और मेरी बहू का है, तुम्हें जहाँ जाना है चले जाओ, मगर खबरदार जो तुमने मेरी बहू को इस तरह की कोई भी अजियत देने का सोचा भी। डांट सुनकर एक मरतबा फिर यासिर खामोश हो चुका था, मगर वक्त के साथ साथ इसका यह रवैया नुसरत के साथ मज़ीद बिगड़ता चला गया। नुसरत कहने लगी कि आप परेशान क्यों होती हैं? अगर पहली औलाद बेटी हुई है तो आपको तो खुश होना चाहिए। पहली औलाद बेटी हो तो अल्लाह ताला इनसे बहुत राज़ी होता है। अल्लाह ताला जिनसे खुश हो इन्हें ही बेटी अता करता है। अब पहली मरतबा अगर बेटी हुई है तो दूसरी मरतबा अल्लाह ताला आपको बेटे से नवाज देगा। यासिर के दिल में थोड़ी बहुत उम्मीद जागी थी। पहली बेटी 3 साल की हुई तो नुसरत दूसरी मरतबा हामला हो चुकी थी। इस मरतबा तो नुसरत का ख्याल यासिर भी रखने लगा था। कहने लगा, बस तुम इस दफ़ा मुझे बेटा पैदा कर देना। मुझे बड़ी चाह है मेरा बेटा हो जो बड़ा होकर मेरा बाजू बने, लोगों में मेरी इज्जत हो।
بیٹیاں تو بس عزت روند کر جانے کے لیے ہوتی ہیں۔ نصرت نے بھی بہت دعائیں کی تھی مگر شاید اس کی آزمائش ابھی کم نہیں ہوئی تھی۔ دوسری مرتبہ بھی بیٹی پیدا ہوئی تو یاسر نے اس کی زچگی کی حالت کا بھی لحاظ نہ کیا اور جوتا اتار کر مارنے لگا، گالم گلوچ کرنے لگا۔ یہ تو سلمیٰ تھی جس نے بیچ میں آ کر بیٹے کو روکا۔ بغیر لحاظ کیے بیٹا شادی شدہ اور 2 بچیوں کا باپ بن چکا ہے۔ وہ اپنے بیٹے کے منہ پر تھپڑوں کی بوچھار کر چکی تھی کہ تو ہوتا کون ہے نصرت کے ساتھ اس طرح کا رویہ رکھنے والا؟ ارے تو خود کو مسلمان کہتا ہے، کیا اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لایا ہوا دین بھول چکا ہے؟ بیٹے کی کتنی عزت اور عظمت انہوں نے بتائی اور کر کے دکھائی ہے۔ اگر تو سب جانتا ہے تو پھر یہ جاہلوں جیسی حرکتیں کیوں کر رہا ہے؟ یاسر ماں کے تھپڑ کھا کر غصے سے گور گور کر ماں کو دیکھنے لگا اور پھر ہر چیز پھینکتا گھر سے چلا گیا۔ اس مرتبہ وہ 1 مہینے تک گھر سے غائب رہا تھا کہ زندگی میں تب تک سکون تھا جب تک یاسر گھر نہیں تھا۔ جس روز یاسر گھر آ گیا نصرت کی زندگی پھر سے اجیرن ہو چکی تھی۔ وہ عجیب طرح سے بات کرنے لگا تھا۔ وہ تو بھول ہی چکا تھا کہ نصرت کا نام نصرت ہے۔ وہ تو اسے گالی دے کر ہی بلایا کرتا اور نصرت ضبط کر کے ہر حکم مانتی تھی۔ ساری رات اسے اپنے پہلو میں بٹھا کر اپنے پیر دبواتا رہتا۔ 1 سیکنڈ کے لیے بھی اگر نصرت تھک کر اٹھتی یا اسے نیند آ جاتی تو شور مچا دیتا۔ ایک روز نصرت غسل خانے میں نہا رہی تھی جب چھوٹی بچی بلک بلک کر رونے لگی۔ یاسر کمرے میں سو رہا تھا۔ بیٹی کے رونے کی آواز آئی تو اسے غصہ آ گیا۔ بیٹی کو بھی گالی دے کر کہنے لگا کہ چپ کر جا منحوس، جینا حرام کر رکھا ہے تم لوگوں نے، اگر تم مزید چلائی تو میں تمہارے حلق میں پتھر ٹھوس دوں گا۔ مگر وہ تو بچی تھی، بھوک سے بلبلا رہی تھی۔ سلمیٰ بھی اس وقت پڑوس میں گئی ہوئی تھی۔ جب بہت دیر تک اس نے چپ نہ کیا تو غصے سے یاسر اٹھا اور اپنی چھوٹی بیٹی کو صحن میں جا کر فرش پر پٹکا اور پتھر اٹھا کر اس کے حلق میں ڈالنے لگا۔ ایک پتھر بچی کے منہ میں گیا، دوسرا وہ اس کے حلق میں ڈالتا۔ اس سے پہلے نصرت باہر آ چکی تھی۔ شوہر کو ایسے کرتے دیکھا کر وہ چلائی اور بھاگ کر اپنی بیٹی کو اس سے چھڑوایا۔ کہنے لگی کہ کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ کچھ خدا کا خوف کرو، تم میں تو انسانیت بھی نہیں رہی۔ لعنت ہے تم جیسے باپ پر۔ ارے میں تو لعنت بھیجتی ہوں تم جیسے شوہر پر جسے ننھی سی جان پر ترس نہیں آتا۔ اتنا سننا تھا کہ یاسر نے نصرت کو مارنا شروع کر دیا۔ کہنے لگا میں تیری جان لے لوں گا۔ شور کی آواز سن کر پڑوس سے سلمیٰ بھی گھر آ چکی تھی۔ اپنے بیٹے کو چھڑوانے لگی مگر جب سب سے پہلے تو اس نے اپنی چھوٹی پوتی کو اٹھایا تھا جو فرش پر روندے منہ پڑی رو رہی تھی۔ ناک پر اس کا زخم ہو چکا تھا۔ وہ اپنی پوتی کو سنبھالتی یا بہو کو چھڑواتی؟ یاسر نے نصرت کو الٹا لٹا کر اس کے سر پر لوہے کے ڈنڈے سے وار کرنا شروع کر دیے تو اس بیچاری کی ایسی نس پھٹی کہ وہیں دم توڑ گئی۔ جب بہو کو مار کھاتا دیکھا تو سلمیٰ اپنی پوتی کو وہیں چھوڑ کر اپنے بیٹے کو گالیاں دیتی ہوئی آگے آئی اور بہو کو اٹھانے لگی مگر وہ تو دم توڑ چکی تھی۔ جب یاسر کو اس بارے میں احساس ہوا کہ اب بیوی زندہ نہیں رہی تو اس کے تو ہاتھ پاؤں پھولنے لگے تھے۔ گھر چھوڑ کر اسی وقت وہاں سے بھاگ نکلا۔ نصرت کو سلمیٰ گاؤں کی عورتوں کے ساتھ ہسپتال میں لے کر گئی مگر وہ مر چکی تھی۔ اچھا خاصا پولیس کیس تھا۔ نصرت کے مرنے کو ایک حادثہ قرار دیا گیا۔ دونوں بچیاں سلمیٰ کی گود میں تھیں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ سامنے نصرت کی میت پڑی تھی۔ بہرحال اب کیا ہو سکتا تھا؟ اسے اس وقت پر پچھتاوا ہونے لگا جب اس کی گود میں یاسر آیا تھا۔ کہنے لگی کہ اگر تو میرا بیٹا نہ ہوتا تو یقیناً میں تجھے بددعا دے دیتی، لیکن اب میری یہی دعا ہے خدا تجھے ہدایت دے۔ نصرت کو دفنا دیا گیا اور دونوں بچیوں کی ذمہ داری سلمیٰ پر آ گئی۔ وہ سارا دن بچیوں کو سنبھالتی رہتی۔ اپنے کھانے پینے کی طرف سے کچھ ہوش نہیں رہی تھی۔ جوان بہو کے جانے کا دکھ، پھر بیٹا جو کئی ہفتوں سے گھر واپس نہیں آیا تھا، اب تو گھر کا روشن بھی ختم ہو رہا تھا۔ گزارا کرنا مشکل ہو گیا تو سلمیٰ بھی سوچ میں پڑ گئی کہ آخر خرچ کیسے چلاؤں۔ اس نے اپنے بیٹے کے کئی دوستوں کو کہا یاسر کو بتاؤ اس کی بیوی مر چکی ہے، بوڑھی ماں اس کی بچیوں کو سنبھال رہی ہے، وہ واپس گھر لوٹے اور اپنی اولاد کو سنبھالے، کیوں اس قدر شفاق دل ہو چکا ہے وہ۔ مگر اس کے سبھی دوستوں نے لا علمی کا اظہار کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا ہمیں اس کے بارے میں کوئی خبر نہیں ہے۔ جب گھر کے حالات مزید تنگ ہونا شروع ہو گئے اور یہ بھی مشکل ہو گیا کہ پوتیوں کے لیے دودھ کا ہی بندوبست ہو سکے تو سلمیٰ نے لوگوں کے گھروں میں کام کرنا شروع کر دیا۔ گاؤں میں جس کی بھی شادی بیاہ ہوتی وہ اپنی پوتیوں کے ساتھ ان کے ہاں چلی جاتی۔ اس کی پوتیاں وہاں پر ایک جانب بیٹھی رہتی اور وہ ان کے گندے برتن مانجتی رہتی۔ جو پیسے ملتے وہ پیسے لیتی اور پھر لوگوں سے یہ بھی کہتی کہ بس میرے بیٹے کے لیے دعا کرنا کہ خدا اسے ہدایت دے اور وہ واپس اپنے گھر اپنی بچیوں کے پاس لوٹ آئے۔ لوگ اس کی داستان سنتے تو جھرجھری سی لے کر رہ جاتے، یہی کہتے کہ بس خدا تمہارے بیٹے کو اب ہدایت دے ہی دے، تم بھی بوڑھی ہو چکی ہو، ان بچیوں کو باپ کے سہارے کی ضرورت ہے۔
لوگوں کے گھروں میں کام کرتے کرتے سلمیٰ کی طبیعت کافی خراب رہنے لگی تھی۔ اب تو پیسے بھی اتنے ملتے تھے کہ بمشکل دودھ آ جاتا جو اپنی پوتیوں کو پلا دیتی۔ راتوں کی نیند تو جیسے اڑ ہی چکی تھی۔ ساری رات جائے نماز پر بیٹھی یا تو تسبیحات پڑھتی رہتی یا پھر رو رو کر رب کے حضور دعا کرتی رہتی کہ بس میرے بیٹے کو ہدایت مل جائے، اپنی بیٹیوں سے محبت ہو جائے، اگر مجھے کچھ ہو گیا تو میری پوتیوں کا کیا بنے گا؟ لیکن جیسے میری حالت ہے مجھے نہیں لگتا میں زیادہ دن جی پاؤں گی۔ بس یوں ہی روتی روتی ساری رات گزار دیا کرتی تھی۔ ایک روز جب ایک بڑے گھر میں شادی کے موقع پر وہ برتن مانجنے کے لیے گئی تو اس کی چھوٹی پوتی اس روز بہت بیمار تھی۔ بار بار روتی تو سلمیٰ پوتی کو چپ کروانے کے لیے اٹھاتی تو ساتھ گاؤں والی عورتیں اس سے لڑائی کرتی کہ تم کام کرنے کے لیے آئی ہو یا بچیوں کو سنبھالنے کے لیے آئی ہو، اگر ٹھیک کام نہ کیا تو ہم تمہاری شکایت مالکن کو لگا دیں گے، 1 روپیہ بھی نہیں ملے گا۔ سلمیٰ کو کچھ سمجھ نہ آتا، ان لوگوں سے کہتی بچی رو رہی ہے، کل سے شدید بخار ہے، میرے پاس اتنے پیسے بھی نہیں کہ میں اس کا علاج کروا سکوں، خدارا میرا ساتھ دو، تھوڑا تعاون کرو۔ مگر لوگ کہاں سمجھتے تھے، انہوں نے جا کر مالکن کو شکایت لگا دی تو مالکن نے اسے اس کام سے ہی نکال دیا۔ 1 روپیہ تک اس کے ہاتھ میں نہیں آیا تھا۔ پوتیاں تو بیمار تھیں مگر سلمیٰ بھی بخار میں مبتلا ہو چکی تھی۔ اس کے پاس سونے کی چین تھی جو اس نے بڑی سنبھال کر رکھی تھی، وہی بیچ کر اس نے کچھ سامان لیا اور اپنا اور اپنی پوتیوں کا علاج کروایا تھا۔ اس روز اس نے پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور پوتیوں کو بھی کھلایا، مگر شاید اس کی زندگی اتنی ہی تھی۔ اس رات وہ ایسی سوئی کہ دوبارہ اٹھ نہ سکی۔ وہ مر چکی تھی مگر اس کے باوجود بچیاں بار بار دادی کی سینے سے لگتیں، اسے اٹھانے کی کوشش کرتی مگر وہ تو جیسے بالکل بے جان ہو چکی تھی۔ جب بہت دیر تک دادی نہ بولی، یہاں تک کہ شام ہو چکی تھی، تو سلمیٰ کی بڑی پوتی پڑوس میں چلی گئی، پھر روتے ہوئے ان سے کہا کہ دادی اٹھ نہیں رہی، کل کی سوئی ہوئی ہیں۔ وہ لوگ جب آئے اور دیکھا تو سلمیٰ وفات پا چکی تھی۔ سبھی اہل محلہ نے مل کر تدفین کا انتظام کروایا تھا مگر دونوں بچیوں کے سر پر ہاتھ رکھنے والا کوئی بھی موجود نہیں تھا۔ فیصلہ کیا جانے لگا دونوں بچیوں کو یتیم خانے بھیج دیا جائے، مگر اس فیصلے پر عمل کیا جاتا اس سے پہلے ہی گاؤں میں ایک نوجوان لڑکے کا قتل ہو گیا۔ سب کی توجہ اس جانب مبذول ہو گئی اور اس 2 بچوں کو تو جیسے سبھی بھول ہی چکے تھے۔ کئی سال بیت چکے تھے، وقت تیزی سے گزرا۔ جب یاسر کو محسوس ہوا اب اسے واپس گھر جانا چاہیے، اب تک تو سب کچھ بدل گیا ہوگا۔ اس کی بیوی مر چکی تھی مگر وہ بھاگا اسی لیے تھا کہیں اسے کوئی پولیس کے حوالے نہ کر دے۔ کئی سال تک وہ اپنے علاقے سے دور رہا اور پھر اب اتنے سالوں کا جب گھر لوٹا تو عجیب سی شش و پنج میں مبتلا تھا۔ اس نے دوسرے شہر میں کام کرتے ہوئے کافی پیسے جمع کر لیے تھے۔ تھوڑا بہت شرمندہ بھی تھا اس نے کہ اپنی بیوی کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا، یہاں تک کہ اس کی موت ہی واقعہ نہ ہو گئی ہو۔ بہرحال جب گھر میں قدم رکھا تو گھر کا نقشہ ہی بدلا ہوا تھا، سارا سامان ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا، بڑے بڑے جالے پڑے تھے۔ صحن میں جو پودے تھے وہ تو جھاڑیوں کی شکل اختیار کر چکے تھے، گھر کسی ویرانے جیسا لگ رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے یہاں پر کوئی رہتا ہی نہ ہو۔ یاسر پریشان حال گھر میں داخل ہوا، یوں ہی کھلے کمرے تھے اور اندر کسی کی موجودگی کا آثار تک نہ تھا۔ وہ چلا کر اپنی ماں کو بلانے لگا، نصرت تو تھی نہیں، کتنی دیر وہاں پر بیٹھ کر دیکھتا رہا، پھر چیخ کر رونے لگا کہ شاید اس کے جانے کے بعد نصرت مر چکی تھی، مگر ماں اور دونوں بچیاں بھی مر گئی۔ بہت ہی ذہن میں خیال لانے لگا کہ ماں تو بوڑھی تھی، اسے کون کما کر دیتا، آخر کب تک وہ میرا انتظار کرتی، شاید وہ بھی مر گئی۔ وہ پھوٹ کر روتا رہا کہ اس نے اپنے ہاتھوں سے اپنی کائنات اجاڑ دی کہ تبھی اسے دروازہ کھلنے کی آواز آئی۔ جب اس نے دیکھا تو ایک 7 سالہ اور ایک 4 سالہ لڑکی گھر میں داخل ہو رہی تھی۔ انہوں نے اپنے کندھوں پر ایک پوٹلی سی بنا کر رکھی تھی اور ہاتھ میں کشکول تھے جن میں 10 اور 5 روپے کے سکے پڑے تھے۔ وہ دونوں ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے گھر میں داخل ہوئی تو سامنے یاسر کو دیکھ کر ٹھٹک گئیں۔ یاسر ان کے نقوش پہچان چکا تھا کہ یہ اسی کی بچیاں تھیں، جبکہ بچے نے جب اپنے باپ کو اتنے سالوں بعد سامنے دیکھا تو 7 سالہ بیٹی جو سمجھدار تھی اور باپ کے چہرے سے واقف تھی، فوراً سے چھوٹی بہن کو ساتھ لگایا اور وہاں سے بھاگنے لگی، کہنے لگی بھاگو، یہ ہماری ماں کا قاتل ہے، اس نے ہماری دادی کو بھی مار دیا، یہ ہمیں بھی مار دے گا۔ وہ روتے ہوئے وہاں سے بھاگنے لگی تھی کہ یاسر نے ان کو تھام لیا۔ ان کی سانسیں اٹک چکی تھیں۔ یاسر دونوں بچیوں کو سینے سے لگا کر رونے لگا۔ بچیاں بھی سہم چکی تھیں کہ شاید باپ سدھر چکا ہے، مگر پھر بھی وہ خوف محسوس کر رہی تھیں۔ یاسر اپنی بچیوں کے آگے ہاتھ جوڑ کر ان سے معافیاں مانگنے لگا تو بچیاں پھر رونے لگیں۔ بڑی بیٹی رو رو کر بتانے لگی کیسے آپ کے جانے کے بعد یہ سب کچھ ہوا، دادی کے مرنے کے بعد اس سب نے ہمیں تنہا چھوڑ دیا
اور پھر ہم دونوں سڑک پر جا کر کتنے سالوں سے بھیک مانگ رہی ہیں، کئی مصیبتوں سے دو چار ہو کر جیسے تیسے وقت گزار رہی ہیں، کبھی کچروں سے کھانا کھا کر تو کبھی بھیک ملے پیسوں سے روٹی خرید کر۔ یاسر کا تو کلیجہ پھٹنے والا ہو چکا تھا، وہ صدقے دل سے توبہ کر چکا تھا، کہنے لگا میرے اللہ میں جانتا ہوں میں نے اپنی بیوی کا قتل کیا ہے، روز محشر نصرت نے میرے حق میں جو فیصلہ کیا مجھے قبول ہوگا، مگر اب میں اپنی بچیوں کو صدقے دل سے پرورش کرنا چاہتا ہوں، میں اپنی غلطیوں پر اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوں۔ اس کے بعد اس نے اپنی بچیوں کا سب سے پہلے تو حلیہ درست کیا تھا، پھر اپنے پاس موجود پیسوں سے انہیں کھانا لا کر دیا، اپنے ہاتھوں سے کھلایا، اس کی آنکھوں سے مسلسل آنسو بہہ رہے تھے، پھر اپنی ماں اور بیوی کی قبر پر جا کر گھنٹوں بیٹھ کر روتا رہا۔ اتنے سالوں بعد اسے اپنی غلطی کا جب تک اسے احساس ہوا تھا بہت دیر ہو چکی تھی۔